قائد مسلم لیگ نون و سابق وزیر اعظم نواز شریف نے معاشی ماہرین کے ساتھ مشاورتی اجلاس کیا جس میں مہنگائی کے خاتمے کے لیے منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے معاشی ماہرین کے ساتھ اہم مشاورتی اجلاس کیا جس میں ملکی معاشی مسائل کے حل کے لیے اصلاحات اور مختلف تجاویز پر غور ہوا۔ اجلاس میں ملکی معاشی بحالی اور عوام کو مہنگائی سے نجات دلانے کے معاشی منصوبے کو حتمی شکل دے دی گئی۔ منعقدہ اجلاس میں شرح ترقی میں اضافے، ٹیکس اصلاحات، توانائی کے بحران کا خاتمہ، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں کمی، سالانہ بنیادوں پر روزگار کی فراہمی، نوجوانوں کو ہنرمند بنانے کے لیے پالیسی نکات مرتب کر لیے گئے۔ اجلاس میں تعلیم، صحت اور انفراسٹرکچر کے لیے بڑے منصوبوں کی ترجیحات، قومی ترقی کو تیز کرنے والے اقدامات سے مجموعی معاشی سرگرمیوں کو مرحلہ وار بڑھانے پر اتفاق ہوا۔ شرح سود میں کمی لانے، بڑی صنعتوں اور برآمدی شعبے کے لیے اصلاحات کے اصول بھی مرتب کر لیے گئے۔ معاشی منصوبہ مختلف شعبوں کے ماہرین کی تجاویز کی روشنی میں طے کیا گیا ہے۔ اجلاس میں سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے بھی شرکت کی۔